पीर तरीक़त रहबर शरीयत उस्तादुल आमिलीन हजरत मुफ्ती सुफियान ऑफिशियल। मुफ्ती सुफियान ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें, जहां पर आपको मिलेंगे मुसद्दिक़ा व मुजर्रिब वज़ाइफ, तीर बहदफ आमाल और हर किस्म रूहानी और जिस्मानी इलाज कुरान पाक से। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरम नाजरीन, आज फिर एक नई वीडियो और नए अमल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का अमल बंदिश के तोड़ के हवाले से है। इंतहाई ज़बरदस्त अमल है और जो भी इस अमल को करेगा इंशाअल्लाह ताला इसके फ़वाइद व समरात अपनी आंखों से ख़ुद ही देख लेगा। अगर आप जो है बंदिशात में जकड़े हुए हैं और बंदिशात से निकलना आपके लिए मुश्किल हो रहा है, आप मुख्तलिफ़ आमाल कर कर के थक चुके हैं और आज आप चाहते हैं कि मैं ख़ुद ही ऐसा कोई अमल कर लूँ जिसकी वजह से मेरी तमाम बंदिशात जो है ख़त्म हो जाए, और जो भी बंदिशात मुझ पर हैं, चाहे माली लिहाज से हैं वो या जो है जानी लिहाज से हैं, निकाह की बंदिश है या औलाद की बंदिश है, अलगरज दुनिया जहाँ की जो जो बंदिशात हैं और आप चाहते हैं कि उन बंदिशात से मुझे छुटकारा मिले, तो आज का अमल जो है आप ही के लिए है। इसके समरात इंशाअल्लाह ताला आप अपनी आंखों से देख लेंगे। सबसे पहले इस अमल के लिए आपको कुछ अशिया दरकार हैं जो अमल से पहले आप अपने पास जो है रखेंगे। उनमें से एक चीज़ तो सरसों का तेल है, वो थोड़ी मिकदार में जो है किसी छोटी सी बोतल में रख लें। इसके अलावा आपने 1 गैलन पानी को भी अपने पास रखना है, ये जग में भी आप ले सकते हैं। इसी तरह आपने जो है पंसारी की दुकान से तकरीबन एक पाव के बराबर जो है खरमल लेना है। इन चीज़ों को आपने अपने सामने रखना है। घरेलू अशिया यानी चीनी और नमक वगैरह भी आप अपने पास रख सकते हैं, लेकिन उनका रखना ज़रूरी नहीं है। अगर रख लेंगे तो फ़ायदा होगा, अगर न रखे तो कोई अमल में नुकसान नहीं होगा। आपने ये करना है कि ये अमल आपने मुसलसल 21 दिन तक करना है, इसमें किसी किस्म का नागा नहीं करना। आपने इसके लिए वक़्त भी एक मुकर्रर करना है और जगह भी एक मुकर्रर करनी है। यानी अगर आज इशा के वक़्त 8 बजे आपने ये अमल शुरू किया तो रोज़ाना इसको 8 बजे शुरू करेंगे। अगर 9 बजे शुरू किया तो ये अमल आप रोज़ाना 9 बजे करेंगे। बेहतर यह है कि आप ऐसे वक़्त में शुरू करें जिस वक़्त में आपको कोई जो है इस अमल के दौरान डिस्टर्ब न करे और आपके अमल में दखल अंदाज़ी कोई न करे। इसके अलावा जो है जिस जगह पर आप जो है इसको शुरू कर लें, रोज़ाना उसी जगह पर आपने इसको शुरू करना है। मसलन अपनी ख्वाबगाह में शुरू किया तो रोज़ाना अपनी ख्वाबगाह में ही करेंगे। अगर जो है आपने किसी और कमरे में शुरू किया तो जिस कमरे में शुरू किया है उसी कमरे में आपने जो है इसको करना है। तो इशा की नमाज के बाद कोई अच्छा वक़्त मुकर्रर करके जिसमें कोई आपको डिस्टर्ब न करे, उसमें बावुज़ू होकर किबला रुख बैठ जाएं, जाए नमाज पर बैठ जाएं और जो चीज़ें मैंने आपको अर्ज़ कर दी हैं उनको अपने सामने रख लें। अब आपने मुअव्वज़तैन को पढ़ना है, यानी कुरान मजीद की जो आखिरी 2 सूरतें हैं, सूरतुल फलक और सूरतुन नास, इन दोनों को आपने 41 मरतबा पढ़ना है। पढ़ने का तरीका ये है कि आपने शुरू में 1 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर सूरतुल फलक को पढ़ना है, फिर 1 मरतबा जो है सूरतुन नास को, लेकिन दरमियान में आपने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी, एक ही बिस्मिल्लाह सारे सबके लिए काफ़ी है। अगर दरमियान में बिस्मिल्लाह आप पढ़ेंगे तो ये अमल आपका जो है ख़राब होने का अंदेशा है, इसलिए दरमियान में आपने नहीं पढ़ना। तो सूरतुल फलक के बाद आपने सूरतुन नास पढ़ना है, फिर 1 मरतबा सूरतुल फलक, फिर 1 मरतबा सूरतुन नास, फिर 1 मरतबा सूरतुल फलक और फिर 1 मरतबा सूरतुन नास। इस अंदाज से आपने 41 मरतबा सूरतुल फलक और सूरतुन नास को पढ़ना है। ये भी 2 सूरतें आप पूरी कर लें,
اس کے بعد اللہ کا صفتی نام ہے وہ آپ نے جو ہے 489 مرتبہ پڑھنا ہے، اور وہ صفتی نام جو ہے فتاح ہے۔ آپ نے اس طرح پڑھنا ہے یا فتاح ہو یا فتاح ہو یا فتاح ہو، 489 مرتبہ اس کو پڑھ کر ان دونوں چیزوں کو آپ نے جو ہے جو چیزیں رکھی ہوئی ہیں سامنے، سرسوں کا تیل ہے، اس طرح خرمل رکھا ہوا ہے اور جو پانی رکھا ہوا ہے، ان چیزوں پر دم کر دیں۔ آپ نے 11 دن مسلسل ان کو دم کرنا ہے اور ان کو استعمال نہیں کرنا۔ 11 دن کے بعد جو ہے یعنی 12ویں دن کو آپ نے ان کا استعمال بھی شروع کرنا ہے اور ان کو ختم نہیں ہونے دینا، بلکہ جو اگر کم ہو تو اس میں اور بھی ملانا ہے، اور جب کم ہو استعمال سے تو مزید ملانا ہے۔ اس طریقے سے آپ نے جو ہے 21 دن تک یہ عمل جاری رکھنا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بندشات جو ہیں وہ سخت قسم کی ہیں تو آپ نے اس عمل کو 41 دن تک مسلسل جاری رکھنا ہے۔ اب جو ہے آپ نے ان چیزوں کو کس طرح استعمال کرنا ہے؟ سب سے پہلے جو پانی آپ نے رکھا ہوا ہے، اس پانی کو بازار سے جو نائی کی دکان میں اسپرے ملتی ہے جس سے وہ بالوں کو گیلا کرتے ہیں، وہ بازار سے خرید کر کسی بوتل پر لگا دیں اور خالی بوتل میں پانی بھر لیں اور اس پانی سے بھی تھوڑا سا پانی اس میں مکس کر لیں۔ اس کو جو ہے آپ نے اپنے گھر کے ہر دیوار پر جو ہے ہر کمرے میں تھوڑی تھوڑی جو ہے آپ نے اسپرے کرنی ہے، معمولی مقدار میں جو ہے ان پر پانی جو ہے لگانا ہے، اور اس طرح گھر کے اندر جو چار دیواری ہے تو گھر کے اندر اس کو بھی کرنا ہے آپ نے۔ البتہ باتھ روم میں آپ نے صرف نہیں کرنا، یعنی جو گندگی کی جگہ ہیں ان میں آپ نے اس کو نہیں کرنا، باقی ہر کمرے میں اور ہر جگہ پر آپ نے کرنا ہے، کچن میں بھی کرنا ہے، صحن میں بھی کرنا ہے، اور گھر کی ساری چار دیواری کے اندر اندر آپ نے تھوڑی تھوڑی اسپرے ہر جگہ کرنی ہے۔ جو اس کے علاوہ جو پانی ہے اس کو آپ نے آٹا گوندتے وقت آٹے میں بھی شامل کرنا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے پینے والی چیزوں میں تمام میں شامل کرنا ہے۔ شربت گرمیوں میں بنا رہے ہیں تو اس میں بھی شامل کریں، اگر چائے بنا رہے ہیں تو اس میں بھی شامل کریں، کسٹرڈ وغیرہ جو بھی چیزیں گھر میں تیار ہوں، چاہے سالن کیوں نہ ہو، ان تمام چیزوں میں آپ نے تھوڑا تھوڑا اس پانی سے ملانا ہے، اور دن کے وقت کم از کم 3 مرتبہ اس سے 3 گھونٹ لینے ہیں۔ اگر زیادہ استعمال کریں تو بہت اچھا ہے۔ پینے کی چیزوں میں اس کو مکمل استعمال کریں۔ جو خرمل آپ نے رکھا ہے اس خرمل کو آپ نے اس کی دونی دینی ہے، گیس کے چھوٹے چولہے کو لے کر جو چھوٹا سلنڈر ہوتا ہے اس کے اوپر رنگ کا چھوٹا سا خالی ڈبہ رکھ لیں اور اس کو کے نیچے ہلکی آنچ سے آگ جو ہے جلائیں۔ اب اس میں تھوڑا تھوڑا خرمل ڈالیں اور گھر کی چار دیواری کے اندر بھی اس کو جو ہے پھرائیں، ہر دیوار کے ساتھ، اور ہر کمرے میں بھی اس کو پھرائیں، اور باتھ روم میں بھی اس کو پھرائیں، اور اس طرح کچن میں بھی اس کو پھرائیں، یعنی اس کو گھر کے ہر کمرے میں اور ہر چار دیواری کے اندر جو ہے آپ نے دیواروں کے ساتھ اس کو جو ہے پھرانا ہے آہستہ آہستہ، تاکہ اس کا دھواں جو ہے سارے گھر میں پہنچ جائے۔ یہ آپ نے 2 مرتبہ کرنا ہے، یعنی ایک جو ہے وہ آپ نے صبح کے وقت کرنا ہے اور ایک آپ نے مغرب کے بعد کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جو سرسوں کا تیل لیا ہے، اگر گرمی کا موسم ہے تو آپ اگر اس پر روزانہ 1 مرتبہ اپنے آپ کو مالش کریں اور پھر جو ہے دن کے کسی بھی وقت آپ اس سے نہا لیں، یا رات کو کسی بھی وقت آپ اس سے نہا لیں۔ اگر گرمی کا موسم نہیں ہے بلکہ جو ہے سردی کا موسم ہے تو آپ نے صرف جو ہے اس کو اپنے ناک کے نتنوں میں لگانا ہے اور کانوں کی سوراخوں میں اس تھوڑے سے تیل کو لگانا ہے، صرف انگلی کے سرے پر لے کر سوراخوں میں تھوڑا سا لگا لیں، اور اس کے علاوہ جو دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ہیں ان کے ناخنوں پر لگانا ہے، اور دونوں پاؤں کے انگلیوں کے ناخنوں پر بھی آپ نے لگانا ہے، 2 وقت یہ بھی لگانا ہے۔ اگر جو ہے سردی میں آپ نے نہانا ہے تو نہانے سے پہلے جو ہے اپنے سارے بدن پر تھوڑا سا مالش کر لیں، اس کے بعد نہا لیں۔ انشاءاللہ تعالی
21 یوم کے عمل سے آپ کی تمام بندشات جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی بندشات سخت ہیں تو آپ 41 روز تک بھی اس عمل کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ 41 روز کے بعد آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ روزانہ فجر کے وقت بھی 7 مرتبہ معوذتین پڑھنا ہے، اور یا فتاحو جو ہے آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ان سب چیزوں پر صرف 5 منٹ کا وقت لگے گا۔ اسی طرح مغرب کے بعد بھی آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اور عشاء کے بعد جس وقت سوتے ہوں، موبائل وغیرہ یا جو ہے کمپیوٹر وغیرہ جو بھی چیز آپ استعمال کرتے ہیں، ان کے استعمال کے اختتام کے بعد سونے سے پہلے آپ نے پھر 7 مرتبہ معوذتین پڑھنے ہیں، پہلے سورۃ الفلق پھر سورۃ الناس، یا اس کو بغیر ترتیب کے بھی پڑھ سکتے ہیں، پہلے 7 مرتبہ سورۃ الفلق پھر 7 مرتبہ سورۃ الناس، اور جو ہے اس کے علاوہ 101 مرتبہ یا فتح۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کی تمام بدنشات ختم ہو جائیں گی۔ اگلے عمل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔